ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. گزشتہ درس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات میں سے ایک صفت الضحک سے متعلق گفتگو کی گئی تھی، اور آج کے درس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک اور صفت جو اہل علم ان دو صفات کو عموماً ایک ساتھ پیش کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک صفت ہے الغضب، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہنستا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ غصہ فرماتا ہے، کما یلیق لشانہ، اللہ تعالیٰ کی شان کے مطابق. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کل صفات پر ہمارا ایمان ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا، اس لیے کہ اہل السنہ کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنے لیے جو ثابت کیا ہے ہم اس کو ثابت کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حق میں جو کہا ہے، جو صحیح احادیث سے ثابت ہیں، ہم نہ اس کی تعطیل کریں گے، نہ ہم تاویل کریں گے، نہ ہی تشبیہ دیں گے اور تمثیل کے طور پر بیان کریں گے، اور نہ ہی تفویض جسے بولتے ہیں کہ بس لفظ کو تو لیں گے، معنی کو بس اللہ کے حوالے کر دیں گے، ایسا بھی نہیں ہے. معنی معلوم ہے ہم کو، اللہ نے معنی بتلایا ہے. اب دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک صفت جو الغضب ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات فعلیہ میں سے ہے. صفات فعلیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پچھلے کافی درس میں یہ بات دہرائی جا رہی ہے، بس اچھی طرح بات دل میں بیٹھ جائے، اس لیے آج بھی میں بتلا رہا ہوں کہ صفات فعلیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وہ افعال جو اللہ سبحانہ جو مشیت پر منحصر ہیں، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب چاہتا ہے انجام دیتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے یدان ہے، اسے جو ہے صفات فعلیہ نہیں کہا جاتا، اسے صفات ذاتیہ کہا جاتا ہے. لا ينفق عنہ، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کبھی جدا نہیں ہوتے ہیں. تو جسے خلق ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مشیت پر منحصر ہے، جب چاہے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ خلق کرے گا، جب چاہے گا کلام کرے گا، جب چاہے گا مغفرت کرے گا، جب چاہے گا اولاد عطا کرے گا، جب چاہے گا رب العالمین ہنسے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شان کے مطابق، اور جب چاہتا ہے رب العالمین غصہ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے غصے سے ہماری حفاظت فرمائے. قرآن مجید میں مختلف مقامات پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے غضب کا، اپنے غصے کا اظہار فرمایا ہے. دیکھیں جیسے اللہ رب العالمین نے لعان کا جو مسئلہ ہے اس ضمن میں سورۃ النور کے آغاز میں فرمایا، والخامسۃ ان غضب اللہ علیہا ان کان من الصادقین، کہ خاتون بیوی وہ اپنے تئیں اپنے آپ پر ایک گویا کہ وہ بدعا نہیں ہے، یعنی اپنے لیے لعنتان کر رہی ہے، گویا کہ بہت بڑی چیز ہو جاتی ہے کہ اگر شوہر واقعتاً سچوں میں سے ہے اور اس نے جو دیکھا ہے یا اس نے جو پایا ہے وہ ویسا ہی ہے جو حقیقت ہے، تو اور میں غلطی پر ہوں، تو پھر والخامسۃ ان غضب اللہ علیہا ان کان من الصادقین، اللہ تعالیٰ کا غضب یہ بہت معنی رکھتا ہے. سبحان اللہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک اور جگہ پر فرمایا سورۃ طٰہٰ میں، کلوا من طیبات ما رزقناکم ولا تطغوا فیہ فیحل علیکم غضبی ومن یحلل علیہ غضبی فقد ہوا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم کو ہم نے جو پاک روزی عطا کی ہے وہ آپ کھائیے. بنی اسرائیل سے خطاب ہے لیکن یہ سبوں سے ہے، میرے اور آپ سے بھی خطاب ہے، اس میں زیادتی نہ کریں. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو زیادتی کرے گا اس پر میرا غصہ حلال ہو جائے گا. وَمَنْ يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي فَقَدْ هَوَى، اور جس پر میرا غصہ حلال ہو جائے تو پھر اس کا مقام مرتبہ، اس کی حیثیت، اس کا رتبہ اور اس کا جو درجہ جنت میں ملنے والا ہے وہ سب اسے گر جائے گا، ختم ہو جائے گا،
اس کی حیثیت نہیں رہ جائے گی. اللہ تعالیٰ نے سورة الممتحنہ میں ایک جگہ پر فرمایا آخری آیت کریمہ میں, یا ایہا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم, اہل ایمان کو اللہ سبحانہ وتعالی نے آگاہ فرمایا کہ تم ان اس قوم کی طرح منہ مت موڑیے اللہ تعالیٰ کے احکام سے, فرامین سے, اس کی عبادت سے, جس قوم پر اللہ سبحانہ وتعالی کا غصہ نازل ہوا. تو اللہ تعالیٰ کا غصہ نازل ہوتا ہے, اللہ غصہ فرماتا ہے, یہ آیات سے ثابت ہے قرآن مجید سے. ہم جانتے ہیں سورۃ الفاتحہ ہر رکعت میں پڑھی جانے والی سورہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے اواخر میں ہمیں آگاہ کرتے ہوئے اور ہمیں اس سے بچاتے ہوئے یہ دعا سکھائی کہ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. المغضوب متفقہ طور پر جو آثار ہمیں ملتے ہیں کسی بھی معتبر تفسیر میں, اور ایک معروف بات ہے کہ المغضوب سے مراد یہود ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں فرمایا فباؤوا بغضب علی غضب, غصے پر غصہ اللہ تعالیٰ کا لوٹ آیا ان پر, وہ مغضوب ہیں وہ, نسأل اللہ السلامہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ المائدہ میں کہ قل هل انبئکم بشر من ذلک مثوبۃ عند اللہ من لعنه اللہ وغضب علیہ, یعنی اس کون وہ شخص ہیں جن کو مطلب بدتر سے بدتر اجر ملے, بدترین مطلب اجر ملے گا, بدترین سزا ملنے والی ہے. کون ہیں وہ؟ وہ لوگ جن پر اللہ کی لعنت اور اللہ کا غصہ ہوتا ہے. یہ یہود ہیں ہمیں اچھی طرح معلوم ہیں, یا جو ان کی رویش پہ چلنے والے ہیں وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الاعراف میں ان الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب, جن لوگوں نے عجل کو, بشرے کو معبود بنایا, وہ غصہ ضرور پا کے رہیں گے اللہ کے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا غصہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیشتر مقامات پر فرمایا ہے. احادیث بھی ہیں کئی, ایک میں آپ کے سامنے اختصار کے ساتھ ایک دو حدیثیں رکھتا ہوں. ایک حدیث ہے جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی منی متفق علیہ حدیث ہے, نہایت معروف حدیث ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لما قضى الله الخلق كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش ان رحمتي غلبت غضبي. ایک معروف حدیث ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب خلق کیا, یعنی مختلف مخلوقات کو, انسان کو بھی جب اللہ نے پیدا کیا, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی اپنی کتاب میں یہ بات لکھ رکھا ہے جو اس کے پاس عرش پر ہے, کہ کیا لکھا ہوا ہے, ان رحمتی غلبت غضبی, کہ میری رحمت میرے غصے پر غالب ہے. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے غصہ بھی ہے, اللہ غصہ بھی فرماتا ہے. ہاں اگر غصہ غالب آ گیا ہوتا تو کیا ہوتا, ولو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا لعجل لهم العذاب. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بندوں کی گناہ کی وجہ سے اگر پکڑنا شروع کر دے تو پھر ما ترک علی ظہرہا من دابہ, اس کائنات میں کوئی بھی پھر باقی نہیں بچیں گے, سب ہلاک ہو جائیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے غصے پر اللہ کی رحمت غالب ہے. کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی نفس پر رحمت کو فرض کر دیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ رحم کرے گا. الرحمن علی العرش استوى, اللہ تعالیٰ رحمان کے نام سے عرش پر مستوی ہوا, اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت غالب ہے. بندوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مؤاخذہ جلدی نہیں کرتا ہے, بدترین قسم کے کافروں کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ خوب مہلت دیتا ہے, اچانک نہیں پکڑ, یعنی مطلب فوراً نہیں پکڑ لیتا ہے, ایک وقت دیتا ہے رب العالمین ان کو. بہرحال ہم جو آپ کے سامنے بات رکھنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اللہ کے غصے پر غالب ہے, لیکن اللہ کو غصہ بھی ہے, اللہ غصہ فرماتا ہے. آپ کو وہ حدیث بھی معلوم ہونی چاہیے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب بندوں کو پوری دنیا میں موت آ جاتی ہے, سب کی قبروں کی زندگی بھی ایک ہوتی ہے, قبروں سے جب اٹھایا جاتا ہے اور سب کو حشر کے میدان میں, حشر کہتے ہی ہیں جمع ہونے کو, حشر کے میدان میں جب ساری انسانیت کو, سارے لوگوں کو جب جمع کر دیا جائے گا, اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عرش کے سایہ میں جگہ نصیب فرمائے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے ہمارے ساتھ بہتر سے بہتر معاملہ فرمائے. لیکن ایک حدیث ہے جس کی
راوی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک مرتبہ، یہ حدیث جو ہے یہ بھی متفقن علیہ حدیث ہے، کافی طویل حدیث ہے، کافی طویل حدیث ہے، اور جو منظر اس حدیث کے اندر پیش کیا گیا ہے وہ کافی دل دہلا دینے والا بھی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مرتبہ گوشت پیش کیا گیا، اور آپ نے جو ہاتھ جو ہوتا ہے بکرے کا، یعنی الذراع جس کو بولتے ہیں، وہ آپ علیہ السلام نے مطلب جو بکرا تھا اس سے وہاں وہ حصہ نکالا، اور وہ حصہ بہت پسند تھا اللہ کے رسول کو، کیوں نہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم، وہ گوشت کا سب سے عمدہ حصہ ہے، اور آپ علیہ السلام اور دیگر انبیاء یعنی کمال یعنی درجے کے ہوتے ہیں، یعنی انسانی مزاج کے اعتبار سے بھی، انسانی مزاج میں بھی سب سے اعلیٰ ذوق ہوتا ہے ان کا، طبعی اعتبار سے بھی اعلیٰ ہوتے ہیں وہ، تو وہ کسی چیز کو پسند کرتے ہیں تو وہ اس نوع کی سب سے اعلیٰ قسم ہوتی ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ حصے کو لیا، اور آپ اس کو جو ہے مطلب لینے کے بعد اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ باتیں ارشاد فرمائیں، اس میں سے ایک بات یہ تھی کہ انا سید الناس یوم القیامہ وہل تدرون بمذاک یجمع اللہ یوم القیامہ الاولین والآخرین فی صعید واحد. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قیامت کے دن جو لوگ ہوں گے آدم سے لے کر علیہ الصلوۃ والسلام آخری انسان تک، میں ان سب کا سردار رہوں گا. اور کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ کل اللہ سبحانہ وتعالی قیامت کے دن یعنی الاولین والآخرین، پہلے کے لوگوں کو، بعد کے لوگوں کو، یعنی جو ہم سے پہلے ہیں، جو ہمارے بعد کے ہیں، سب کو ایک ہی حصے پر، ایک زمین کا ایک حصہ جسے احادیث میں جو ہے ملک شام کی زمین کہا گیا ہے، وہاں سب کو جمع کیا جائے گا. اور اس میں کچھ اور بھی تفصیلی باتیں ہیں جو میرے موضوع سے متعلق نہیں ہیں. میرے موضوع سے متعلق جو بات ہے وہ یہ کہ ایک عرصہ وہاں کھڑے ہوں گے سب، کفار بھی مومنین بھی. کفار کی حالت کیا ہوگی آپ اندازہ لگائیے، خود مومنین کی یہ حالت ہوگی کہ وہ کھڑے کھڑے پریشان ہوئے ہوں گے، آسان معاملہ نہیں ہوا ہوگا. وہ بہت عرصے کے بعد، ایک لمبی مدت کے بعد، وہ آپس میں یہ مشورہ کریں گے کہ ہم چلے جاتے ہیں، جا کے آدم علیہ السلام سے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ سے وہ جا کے سفارش کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ حساب کتاب لینا شروع کر دے. یہ آنن فانن والی بات نہیں، اس کے پیچھے خود ایک لمبی مدت گزری ہوگی. یہ کون مشکل سے رہے ہوں گے؟ خود اہل ایمان، یعنی کفار کا حال کیا ہوگا؟ نسأل اللہ السلامہ، نسأل اللہ السلامہ. جی دیکھیے، اس کے بعد اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا جب اہل ایمان آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے تو آدم علیہ السلام کہیں گے کہ ان ربی غضب اليوم غضبا لم یغضب قبلہ مثلہ ولن یغضب بعدہ مثلہ. اللہ اکبر. آدم علیہ السلام کہیں گے کہ آج میرا رب اتنا غصے میں ہے، اتنا غصے میں ہے کہ لم یغضب قبلہ مثلہ، اس جیسا غصہ پہلے کبھی نہیں تھا اللہ کے لیے. اللہ اکبر. ولن یغضب بعدہ مثلہ، اس کے بعد بھی پھر ایسا غصہ کبھی نہیں آئے گا رب العالمین کو. وَإِنَّهُ نَهَانِي عَنِ الشَّجَرَةٍ، اللہ سبحانہ وتعالی نے مجھے ایک درخت سے منع کیا تھا. فَعَصَيْتُهُ نَفْسِي نَفْسِي اِذْهَبُ إِلَى غَيْرِي. فَعَصَيْتُهُ یعنی مجھ سے چوک ہو گئی، اللہ سبحانہ وتعالی کی نافرمانی ہو گئی. نفسی نفسی، مجھے اب میری پڑی کہ میرا کیا ہوگا، میں کیسے جاؤں اللہ کے سامنے. یعنی اتنی ہیبت آدم علیہ السلام کو، اذهبوا الى غيري. تو آگے حدیث کے مختلف یہی مراحل ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے، ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کافی طویل حدیث ہے، یہ آپ کے علم میں آ گئی ہوگی حدیث، لیکن اس میں جو الفاظ ہیں دیکھیے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے غضب ہے، یہ کتاب و سنت سے ثابت ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تعارف خود اللہ نے قرآن مجید میں کروایا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں کروائے ہیں، اور صحابہ جن کی مادری زبان عربی تھی، آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تعارف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس انداز میں کروایا، یا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جن الفاظ کے ساتھ کروایا، صحابہ نے اسے یوں ہی لیے، نہ وہ تعطیل سے کام لیے، نہ وہ تشبیہ سے کام لیے، دونوں سے بری تھے وہ، دونوں سے پاک تھے وہ، جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے بارے میں کہا ہو بہو اسی معنی میں لیے. ظاہر بات ہے اس کا نہ معنی ختم کیا انہوں نے کہ اللہ کے لیے لفظ نہیں بولا جائے گا، یا یہ معنی نہیں لیا جائے گا،
نہ ان کے دل میں یہ وہم آیا کہ اگر اللہ کے لیے یہ غضب کی بات بولیں گے تو پھر بندوں والی بات آ جائے گی, جیسے بندوں کا معاملہ ہوتا ہے. ایسے بھی انہوں نے تکلفات کا کبھی مظاہرہ نہیں کیا. بس اللہ کے رسول علیہ السلام نے جو منہج, جو موقف اور جو طریقہ آپ کو دیا, صحابہ نے یوں ہی لیا, تابعین نے یوں ہی لیا, پھر عجمی لوگ جب اسلام قبول کیے, جن کی اور ان میں سے کچھ افراد ایسے تھے جن میں اسلام راسخ نہیں ہوا, انہوں نے مطلب یونانی علم سے یا عقلیات, جو تعقل پسندی جس کو بولتے ہیں, یعنی مطلب ایک طرح سے دل میں اپنے تئیں کچھ سوچ لینا, وہم پیدا کر لینا, شبہات اپنے دل میں لا لینا, اور پھر سادگی کے ساتھ نبوی منہج اور طریقے کو لینے کے بجائے اپنے طریقے کو انہوں نے اپنایا, جس کی وجہ سے یعنی اللہ تعالیٰ کی صفات میں کچھ لوگوں نے تعطیل سے کام لیا کہ اللہ کے لیے یہ نہیں بولیں گے, اللہ کے لیے وہ نہیں بولیں گے, اللہ کے لیے اس طرح سے, اور کچھ لوگوں نے مطلب کہا کہ اللہ کے لیے بولنے سے تشبیہ لازم آتی ہے مخلوق کی, اللہ کے لیے مطلب ید بولیں گے تو پھر بندوں کے لیے بھی ید ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے عین آنکھ بولیں گے تو پھر بندوں کے لیے بھی ہے. اور پھر یہ بھی بات آتی ہے کہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اگر ہم الضحک ہنسنے کی بات بولیں گے, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیسے انسان ایک طرح سے اسے ایک کوئی معاملہ ہوتا ہے اچانک اس کے سامنے, پھر اندر جو اس کی خوشیاں آتی ہیں, جو جذبات اس کے بنتے ہیں, اللہ کے لیے ہم وہ کیسے بولیں گے, وہ آپ کیوں بولتے ہیں وہ اللہ نے ایسے کہا. غصے کے لیے ظاہر بات ہے جو خون کا جو دوران جو بڑھ جاتا ہے, اور اسی طرح سے خون جو ہے اس کا کھولنے لگتا ہے, پھر جا کر کے وہ غصے کی شکل اختیار کرتا ہے, اللہ کے لیے ہم یہ کیسے بولیں گے کہ پھر اس کا خون اس کے اندر بھی جو ہے مطلب غلیان آئے گا کیا, اس کے خون کے اندر بھی جو ہے مطلب ہلچل آئے گی کیا, غصے کے نتیجے غصہ نتیجے کے طور پر آنے کے لیے آپ ایسا سوچتے کیوں ہیں؟ اللہ نے اس تفصیل سے کہا ہے کیا؟ اس تفصیل سے تو نہیں کہا تھا. ہمارے پرانے علماء میں سے, حالانکہ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں, بر صغیر میں مسلمانوں کی جو بیشتر تعداد ہے وہ ہم جانتے ہیں کہ احناف کی ہے, علماء احناف کی, اور عرب دنیا کی بھی اگر بات کریں, خاص کر ملک شام کی, مصر کی, مصر تو یعنی تقریباً بڑی تعداد 80% سے آس پاس ہے, اس سے بھی زیادہ اشاعرہ ہیں, اظہر جامعۃ الازہر کا اثر پڑا ہے سب پر, سب اس کی تاویل کرتے ہیں. آپ دیکھیں ایک عظیم حنفی عالم ہیں یہ امام طحاوی رحمہ اللہ, انہوں نے یعنی مستقل یعنی آپ لوگوں نے یاد کیا ہوگا, وہ یہ جو نسخہ ہے, خاص کر میں آپ کو بتلاتا ہوں کہ جو یعنی شیخ محمد ناصر البانی رحمہ اللہ کی تحقیق کے ساتھ اور شیخ البانی رحمہ اللہ کا جو مقدمہ ہے وہ اس میں ہے, وہ ہر نسخے میں آپ کو نہیں ملے گا. یہ نسخہ جو ہے مطلب اس کا کوئی خاص نام تو مجھے یاد نہیں ہے, المکتب الاسلامی جہاں سے شیخ البانی رحمہ اللہ کی دیگر کتابیں بھی چھپتی ہیں, اس میں شیخ البانی رحمہ اللہ کا مقدمہ ہے. یعنی اتنا دلچسپ, اتنا عمدہ اور ہمارے ماضی قریب کے ایک غالی قسم کے ایک متعصب, غیر معمولی متعصب, یعنی جنہیں مجنون و ابی حنیفہ کہا گیا, یعنی شیخ زاہد الکوثری, آخری درجے کا تعصب, اللہ المستعان. ان کے مقالات ہمارے پاس موجود ہیں, اور ان کے تلمیذ جو ہے شیخ عبد الفتاح ابو غدہ, یعنی بہرحال وہ اپنا تعصب اس طرح سے اظہار تو نہیں کر رہے تھے جیسے شیخ زاہد الکوثری کر چکے ہیں, لیکن ان کی موافقت, ان کی حامیہاں اور ان کی تائید, یا کم از کم ان پر رد نہ کرنا, یہ سب جو ہے مطلب اس پر شیخ البانی نے کافی گرفت کی ہے, دیگر علماء نے بھی, جیسے شیخ بکر بن عبداللہ ابو زید وغیرہ. بہرحال میں ایک دوسری بات بتا رہا تھا اس نسخے سے متعلق. تو امام طحاوی رحمہ اللہ جو العقیدہ الطحاویہ کے تعلق سے مشہور ہے, آپ کا جو اس کا جو متن ہے, آپ خالص سلفی عالم تھے عقیدے کے باب میں, اور آپ تیسری صدی ہجری کے اواخر کے علماء میں سے ہیں, چوتھی صدی ہجری کے آغاز میں آپ کا انتقال ہوا, خیر القرون کے علماء میں سے ہیں, اور خیر القرون کے علماء کا کیا عقیدہ تھا اسے آپ نے بالکل مختصر سے لفظوں میں پیش کیا, سبحان اللہ. یعنی چوتھی صدی ہجری پھر خیر القرون سے نکل جاتی ہے, تو آپ نے خیر القرون کا جو عقیدہ تھا اسے آپ نے بیان کر دیا, یہ اللہ تعالیٰ نے اعزاز بخشا آپ کو, اور یہ حسن نیت تھی آپ کی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے اتنی قوت بخشا رب العالمین نے, اتنی مقبولیت عطا کیا رب العالمین نے, اتنی تاثیر اس میں کہ جو ہے ایک سند کی حیثیت حاصل ہو گئی اس کو. امام طحاوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یعنی اس کا جو متن ہے, متن کی جو ترقیم ہے, ترقیم میں کہیں کہیں فرق ہو جاتا ہے, یعنی کسی متن کی کثرت کو دیکھ کر کے ایک نمبر کبھی اسے دو اور اسے تین قطعے ہو جاتے ہیں. تو ہمارا جو یہ نسخہ ہے اس میں اس کا متن کا نمبر 92 ہے, 90/2. امام طحاوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں واللہ یغضب ویرضا لا کا احد من الورا, آپ لوگوں نے بھی یاد کیا تھا اس کو,
کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی غصہ غصہ ہوتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ راضی ہوتا ہے، اور لیس کا احد من الورا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا غصہ ہونا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یا یعنی راضی ہونا، یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کیا بولتے ہیں حسنا، یہ ایک مخلوق کی طرح لازم نہیں آئے گا. اب دیکھیں آپ جہاں پر بھی، میں نے آپ سے شاید اس سے پہلے بھی کہا تھا یا میں کلاس میں پڑھاتے وقت کہا تھا میں نے، کہ جہاں تک مسئلہ متون کا ہے، متون سمجھتے ہیں آپ، یعنی متون کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیسے امام بخاری کے صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن ابی داؤد، ایسے متون کی کتابیں بہت ہیں بہت ہیں بہت ہیں ہمارے پاس. ابھی آپ دیکھیں مکتبے میں اللہ کے فضل و کرم سے متون کی بڑی تعداد ہے. تو متون اپنی جگہ پر، کیونکہ سب اہل السنہ کے علماء ہیں، لیکن ان متون کی جو شروحات ہیں جن کی شرح کی گئی، صحیح بخاری کی شرح کرنے والے کئی علماء ہیں. مثال کے طور پر آپ دیکھیں اندلس کے علماء میں سے ابن بطال معروف عالم دین، مالکی ہیں لیکن آپ اشعری ہیں. آپ دیگر علماء کو بھی دیکھ لیجئے، ابن حجر بھی رحمہ اللہ، آپ سلفی عالمی ہیں لیکن کہیں کہیں آپ کا جو تاثر جو ہوا ہے، آپ کا یعنی تاثر جو لیا ہے آپ نے اشاعرہ سے، اس کی جھلک اچھی طرح نظر آتی ہے جہاں شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے تعلیقات چڑھائی ہیں. تو جو شارحین جو ہیں وہ بڑی تعداد میں وہ سب اشاعرہ ہیں، متعولین ہیں. ویسے تفسیر کی اگر بات کریں، تفسیر کی تو اللہ کا کلام ہے قرآن مجید، لیکن تفسیر کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو قدیم مفسرین کو چھوڑ کر کے، جو پہلی صدی ہجری کے، دوسری صدی ہجری کے، تیسری صدی ہجری کے علماء کو چھوڑ کر، اس کے بعد کے جتنے بھی آپ دیکھیں، تفسیر ثعلبی آپ لے لیجئے، اس میں رتب و یابی سب کچھ ہے اس کے اندر، یعنی ضعیف روایتیں بھی ہیں، موضوع روایتیں بھی ہیں، اور جو لیکن اس کا جو خلاصہ پیش کیا ہے امام بغوی رحمہ اللہ نے، انہوں نے ایک حد تک ماشاء اللہ بہت اہتمام کیا اس کا. لیکن ابن عطیہ کو دیکھیں آپ رحمہ اللہ، قدیم مفسرین میں سے ہیں، آپ نے کتنی جگہ پر تعویل کیا. آپ نے امام قرطبی کو دیکھ لیجئے، آپ نے تفسیر کی، تفسیر ممتاز تفسیر، کوئی اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتا، لیکن صفات کے باب میں آپ نے تعویل کی. تو ہم بحیثیت طالب علم کے ان سب چیزوں سے بچنے کی سخت بچنا چاہیے، آگاہ کرنا چاہیے جہاں وہ آیتیں آتی ہیں، جہاں اس طرح کے احادیث آتی ہیں. میں نے یہ بات کیوں کہی، اس لیے کہ اب جو ہم نے آیتیں پڑھی ہیں، میں نے آپ کو بیشتر آیتیں پڑھ کر کے میں نے سنایا ہے آپ کو، موجم المفارض لالفاظ القرآن الکریم کی مدد سے آپ دیکھیں اور کتنی آیتیں مل جائیں گی آپ کو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے غضب سے متعلق جو احادیث ہیں آپ ایک مرتبہ دیکھیں، اس کی شرح میں جائیں گے آپ یا اس طرح کے آیات کی تفسیر میں جائیں گے، بیشتر مفسرین، بیشتر شارحین ایک ہی بات لکھتے ہیں، اللہ کے لیے غضب کی جب بات آتی ہے تو لکھتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ انتقام لے گا، یعنی اللہ سزا دے گا ان کو، یہ معنی اس کا. یعنی غضب اللہ کے کی معنی کیا ہے؟ اللہ سزا دے گا ان کو، اللہ سزا دے گا. اس کے لیے دوسرے الفاظ نہیں تھے، وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اللہ نے فرمایا حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول، یہ اللہ نے اپنے بارے میں تعارف کروایا ہے. واللہ عزیز ذو انتقام، اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی انتقام لے گا، اس کے لیے الفاظ ہیں وہ استعمال کیے رب العالمین نے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وعید نازل فرمائی، مختلف جگہوں پر سزا کی وعیدیں سنائی ہیں، لیکن جہاں اللہ نے غضب کی بات کی، وہ غضب اپنے اندر ایک معنی رکھتا ہے، اس کا معنی کیوں دوسرا معنی لیا جاتا ہے؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے. جہاں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الضحک کی بات آتی ہے یا الرضا کی بات آتی ہے، تو یہ مطلب سمجھایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ احسان کرے گا، اللہ احسان کرے گا یقیناً. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الضحک اس لفظ کا بھی اپنا ایک معنی ہے، اس معنی سے کیوں پہلو تہی برتی جا رہی ہے؟ اسی لیے دیکھیے امام طحاوی رحمہ اللہ نے جو مسلکی طور پر تو ایک حنفی عالم تھے، لیکن قدیم زمانے کے جو حنفی اور شافعیت کی بات تھی وہ تعصب کی بنیاد پر نہیں تھی بات، وہ بس استدلال، کیسے جیسے استدلال کیا جائے گا، اصول کیا ہوں گے، بس اس حد تک کی حد تک وہ جو القاب ہیں وہ حنفی شافعی کے قدیم زمانے میں. امام طحاوی رحمہ اللہ کی یہ جو عقیدہ ہے، متن ہے، اس کی جو شرح کرنے والے علماء ہیں بڑی تعداد میں ہیں علماء قدیم زمانے سے ہی، ان میں سے ابن ابی العز الحنفی رحمہ اللہ، وہ بھی حنفی تھے، ان کی شرح کو اللہ نے خاص اعزاز بخشا. آپ نے اس سلسلے میں یعنی بہت تفصیل سے جو ہے مطلب لکھا ہے، اور وہ پورے آیتیں لکھی ہیں کہ واللہ یغضب ویرضا لا کاحد من الورا، یعنی اللہ تعالیٰ کا فرمان رضی اللہ عنہم، کہ اللہ راضی ہوتا ہے.
इसका ये मतलब नहीं कि अल्लाह सुबहाना व तआला उन्हें जजा देता है, अल्लाह तआला उन्हें जन्नत देता है, अल्लाह तआला उन पर एहसान करता है, नहीं, अल्लाह राजी होता है उसका अपना एक माना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, लकद रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीन इज़ युबायिउनक तहता शजरा। अल्लाह तआला ने फरमाया, मन लअनहुल्लाहु व ग़ज़िबा अलैह, जैसे आयतें हम लोगों ने पढ़ के सुनाई आपको। तो उसके बाद ये लिखते हैं इमाम इब्न अबिल अज़ल हनफी रहमहुल्लाह, ये 792 हिजरी सन वफ़ात है इनका, 8वीं सदी हिजरी के उलमा में से हैं। ये लिखते हैं, व मज़हबु सलफ़ व सायरुल अइमा इस्बातु सिफ़तिल ग़ज़बि वर रिज़ा वल अदावा वल विलाया वल हुब वल बुग़्ज़ व नहव ज़ालिका मिन अस्सिफ़ात अल्लती वरद बिहा अल-किताब वस-सुन्नह व मनअ अत-तअवील الذي يصرفها عن حقائقها اللائقه بالله تعالى। क्या सराहत के साथ, अल्लाह अकबर, रहमहुल्लाह, जज़ाहुल्लाहु खैरा। इमाम इब्न अबिल अज़ अल-हनफी रहमहुल्लाह कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला के सिलसिले में यानी सलफ और सारे आइम्मा का यही मसलक है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए सिफत गज़ब रिज़ा, अल्लाह ताला किसी से अदावत रखता है, अल्लाह ताला किसी से दोस्ती करता है, अल्लाह सुबहान व ताला किसी से मोहब्बत रखता है, अल्लाह ताला किसी से बुग्ज़ करता है, इस तरह की दीगर सिफात जो किताब उस सुन्नत में साबित हैं, ये आइम्मा सलफ का मजहब है, मसलक है। व मन अतवील अल्लज़ी यसरिफुहा अन हक़ाइक़िहा अल्लाइक़ा बिल्लाहि ताला, और तावील से सख्त मना किया अहल इल्म ने। कमा यकूलून मिसल ذلك في السمع والبصر والكلام وسائر الصفات, क्योंकि अशायरा अल्लाह ताला की असम सिफत को मानते हैं, सिफत अलकलाम को तस्लीम करते हैं, सिफत अलबसर को तस्लीम करते हैं। आप इस चीज़ को तस्लीम करते हैं किस किस कायदे की बुनियाद पर? वहाँ तशबी लाजिम नहीं आती बंदों की, जब उन तीन चार और सात चीज़ों में आप तस्लीम करते हैं उसी कायदे की रोशनी में बकिया सिफात में क्यों तावील? अगर आप जो सात को मान रहे हैं कोई वहां आप पे रद्द करता है तो ये अल्लाह की सिफात को नहीं मानना चाहिए, जैसे जहमिया करते हैं, जहमिया पर आप रद्द करते हैं, मुतजिला पर आप रद्द करते हैं, और आप जो है कुछ सिफात को मानते हैं। इसीलिए इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने कहा कि अशायरा पर खुद अशायरा का उसूल रद्द करता है कि आप जिन सिफात को मानते हैं उसी कायदे की बुनियाद पर दीगर सिफात भी मानिए, या जिन सिफात पर आप तावील कर रहे हैं क्या वो तावील इन सिफात पर नहीं आएगी? ये कौन सा कायदा है? ये कायदा कहाँ से मिला आपको? सलफ से मिला आपको? अल्लाहुल मुस्तआन। ये एक वाकई ताज्जुब खैज बात है, ताज्जुब खैज बात है, नसअलुल्लाह सलामा। तो हमें इस तरह से मुकम्मल तौर पर बचना चाहिए अल्लाह सुबहान व तआला के लिए। जिस तरह से हम इस्तिवा को मानते हैं बग़ैर तावील के, बग़ैर तकीफ के, वैसे अल्लाह सुबहान व तआला की सारे सिफात को मानना चाहिए। अल्लाह सुबहान व तआला के सिलसिले में जब हम कहते हैं कि अल्लाह का वजूद है, अल्लाह का वजूद हम जब कहते हैं तो कोई भी ये नहीं कहता कि मैं अल्लाह के वजूद को नहीं मानता क्योंकि इससे बंदों का भी एक वजूद आता है, फिर तशबीह लाजिम आती है, ऐसा कोई नहीं कहता। यही कहते कि बंदे का वजूद अलग है, अल्लाह का वजूद खालिक खालिक की शान के मुताबिक है। फिर वैसे ही अल्लाह के हर सिफत को इसी कायदे के मुताबिक मानना चाहिए, अल्लाह की सिफत ही गज़ब को कि अल्लाह ताला गुस्सा करता है, कमा यलीकुल शान, बंदे को भी गुस्सा आता है उसका मामला अलग है। जब अल्लाह के वजूद और बंदे के वजूद में तशाबुह लाजिम नहीं आता तो फिर इस कायदे की बुनियाद पर इस सिफात में यही बात है, तशबीह लाजिम नहीं आती है। तो अहलो सुन्ना वल जमा का जो उसूल है उस पर हमें कायम रहना चाहिए। इस सिलसिले में शेख इब्न उसैमीन हो रहमहुल्लाह यानी जितने भी कदीम उलमा हैं या मुआसिर उलमा में से शेख अब्दुल अज़ीज़ नहीं शेख इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह यानी शेख अब्दुर्रहमान इब्न नासिर असादी रहमहुल्लाह, उन सब उलमा ने मतलब इस सिलसिले में काफ़ी तफसील से लिखा है और कदीम उलमा के हवाले से। उमूमी तौर पर लोगों को जो धोखा हो जाता है हमारे इस ज़माने में कि जब इस सलफ़ी अकीदे की हम बात करते हैं बिलखसूस अस्मा और सिफात की, तो यही कहते हैं कि ये शेख इब्न उसैमीन का, शेख इब्न बास का, या कुछ लोग तारीख़ से थोड़ा सा समझौता कर लेते हैं तो ये कहते हैं कि मोहम्मद अब्दुल वहाब का रहमहुल्लाह अजमाइन, या कुछ कुछ लोग आखिरी दर्जे में ये आके कहते हैं कि इब्न तैमिया से पहले कोई बयान करने वाला नहीं है। हमने अब तक भी पिछले सारे दुरुस्त में जितने भी हवाले हमने आपके सामने दिए हैं वो खैरुल कुरून के उलमा के ही हवाले हमने आपके सामने रखे हैं, बस
उन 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 हवालों को बाद के उलमा में से किस किस आलिम ने तस्लीम किया है, उनको लिया है हु बहू, उसी अकीदे पे चले हैं, उसके मुताबिक हम इब्न उसैमीन का नाम लेते हैं उस उसूल के मुताबिक। वरना ऐसा नहीं है कि शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह ने वह अकीदा बयान किया है, वो उसूल बयान किया है। तो इसीलिए शेख अलिस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह के हवाले से मुझे याद है कि पिछले कुछ दुरुस पहले यानी आपने अकीदा अहलुस सुन्नत कहाँ से लेना चाहिए, जिन किताबों के उन्होंने नाम लिए हैं शेख अलिस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने, सब तकरीबन तीसरी और चौथी सदी हिजरी के उलमा हैं। और तीसरी सदी और चौथी सदी हिजरी के उलमा के नाम जो लिए गए हैं आप देखिए, उनमें जो रिवायतें हैं, जो अकीदा बयान किया गया है सनद के साथ बयान किया गया है, वो सनद पे वही रिजाल हैं जो कितुबी सित्ता के हैं, जो सहीहैन के हैं, जो सहीहैन के उलमा हैं, जिन्होंने दीगर शरीयत का दीगर हिस्सा हमें हम तक पहुंचाया, वही अकीदा अल्लाह सुबहान व तआला के बारे में या दीगर जो सलफी अकीदा है वही वही उलमा हैं, वही रिजाल हैं। उसमें भी सेहत का वही पहलू जो है, मतलब वही मेयार बाकी रखा गया है, सुबहान अल्लाह। ये नुकता वाजी हो आप पे जी। तो ये देखिए आखिरी में एक बात जो मैं बताना चाह रहा हूँ, ये कि पाँचवीं सदी हिजरी के एक आलिम दीन है जो छठवीं सदी हिजरी के आगाज़ में उनका इंतकाल हुआ, आपने नाम सुना होगा, इस्माइल इब्न मोहम्मद उनका नाम है, अबुल कासिम कुनियत है उनकी, लेकिन इल्मी दुनिया में वो जो है यानी कवामुस्सुन्नाह के लकब से मारूफ हैं, कवामुस्सुन्नाह, कवामुस्सुन्नाह अलिमाम अलसबहानी, नाम सुना होगा आपने, अकीदा अहलुस्सुन्नाह के बयान में मतलब अल्लाह ने बहुत दर्क अदा किया था आपको, अलहुज्जा फ़ी बयान अलमहज्जा उनकी किताब है, गो कि वो किताब फ़िलहाल हमारे पास नहीं है। वो तो उस किताब में आपने एक बात ये लिखी है कि अल्लाह सुबहान व तआला के लिए गज़ब बतौर सिफत के साबित है लेकिन अलगैब ये साबित नहीं है, ऐसा उन्होंने कहा, लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं है। शेख अलवी बिन अब्दुल क़ादिर सक़ाफ़ हाफिज़हुल्लाह आपने एक तौजीह ये की कि हदीस में साबित है अलगैज़ अल्लाह के लिए, अल्लाह के अल्लाह ताला के लिए, लेकिन बहुत मुमकिन है कि वो हदीस यानी यानी कवामुस्सुन्नाह अलअसबहानी रहमहुल्लाह 535 हिजरी गालिबन सन वफात है उनका, कहा कि बहुत मुमकिन हो उन्हीं वो हदीस उन तक ना पहुंची हो। ये उज़्र हम कब तलाश करेंगे, जब हम देखते हैं कि आलिम दीन वो अहले सुन्ना के हैं, वो अल्लाह सुबहान व तआला के सिलसिले में कुरान मजीद की जो आयतें हैं, जो दीगर अहादीस हैं उसमें तावील नहीं करते हैं, उसमें अहले सुन्ना के मौक़िफ़ को इख्तियार किए हैं, कहीं किसी बुनियाद पर उन्होंने ऐसे मतलब उन्होंने मतलब इनकार किया है कि ऐसा अल्लाह के लिए साबित नहीं, तो हम यहाँ यही कहेंगे कि जो है आपको वो हदीस नहीं पहुँची। लेकिन एक एक शख्स हैं, एक आलिम दीन हैं, वो असल के एतबार से ही तावील करते हैं शुरू से लेकर आखिर तक, उनके लिए ऐसा उजर तलाश नहीं करेंगे हम, क्योंकि उनका एतक़ाद है वो। लेकिन ये कवामुस्सुन्नाह हैं, कवामुस्सुन्नाह का लक़ब दिया गया उनको, इमाम सम्हानी के उस्ताद हैं जी। तो अल्लाह सुबहान व तआला के लिए सिफत गज़ब भी साबित है। एक हदीस है सही मुस्लिम की, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अग़यज़ु रजुलिन अलल्लाहि यौमल क़ियामा, कल क़यामत के दिन अल्लाह सुबहान व तआला के हाँ सबसे ज़्यादा नापसंदीदा या अल्लाह के गुस्से का सबसे ज़्यादा शिकार, अल्लाह का गुस्सा सबसे ज़्यादा उस शख्स पर होगा, सबसे ज़्यादा मग़ज़ूब वो इंसान होगा जो इस दुनिया में अपने आप को मलिकुल अमलाक यानी शहनशाह, बादशाहों का बादशाह, जो शख्स अपने आप पर ऐसा नाम रखता है या अपने लिए ऐसे नाम को पसंद करता है या उससे राज़ी हो जाता है या उससे कोई कहते हैं वक्ती तौर पर किसी भी मुनासबत से, अल्लाह सुबहान व तआला के हाँ ऐसा शख्स सबसे ज़्यादा नापसंदीदा होगा। अलगैब और अलगज़ब इसमें फ़र्क ये है कि अलगज़ब गुस्से को बोलते हैं, लेकिन अशद्दुल गज़ब जो होता है उसे अलगैब कहते हैं, अशद्दुल गज़ब को। तो बहरहाल अल्लाह सुबहान व तआला के लिए ये अल्फाज साबित हैं, ये सिफात साबित हैं। हमें जहाँ एक तरफ अल्लाह ताला की मारिफत होती है कि अल्लाह सुबहान व तआला की सिफत अज़्ज़ाहिक है, अल्लाह ताला के लिए सिफत अलगज़ब है। मारिफत सिर्फ जानकारी, एक मालूमात, एक इल्म लेने का नाम नहीं है, बल्कि इसमें दो चीज़ें हमारे सामने पेश नज़र होनी चाहिए। एक तो ये कि अल्लाह ताला के लिए ये सिफात हैं, क्योंकि असिफात तौकीफ़िया हैं, यानी हमें इस पर तवक्कुफ़ इख्तियार करना चाहिए, वही के रोशनी हमें कहना चाहिए, इसमें हम तावील भी नहीं करेंगे, इसमें हम तशबीह भी नहीं देंगे, अहलुस सुन्नाह का मनहज इख्तियार करेंगे। दूसरी बात ये है कि अल्लाह सुबहान व तआला अज़्ज़ाहिक जो उसकी सिफत है, अलग़ज़ब उसकी जो सिफत है, हमें मालूम करना चाहिए कि अल्लाह किस किस बात से गुस्सा होता है, अल्लाह सुबहान व तआला को नापसंद कौन कौन सी चीज़ है,
اللہ سبحانہ وتعالی کی ہم نافرمانی سے بچنا چاہیے، اللہ سے توفیق مانگنا چاہیے کہ کہیں ہم اللہ کے غضب کے شکار نہ ہو جائیں، اس لیے کہ اللہ کا غضب ایک بہت بڑی چیز ہے. اللہ سبحانہ وتعالی اگر ہم سے مطلب یعنی غصہ ہو، اللہ سبحانہ وتعالی یعنی نافرمانیوں کی وجہ سے غصہ ہوتا ہے، یہ یقیناً ایک بندے کی ہلاکت کا بہت بڑا ذریعہ ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی کے سلسلے میں یعنی کوئی بھی صفت پڑھتے ہیں تو اس میں تعبد والی بات آنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ غصہ ہوتا ہے، ایک جانکاری ہو گئی ہماری، اب اس کے بعد کیا مرحلہ آنا چاہیے؟ اس کے بعد مرحلہ یہ آنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کن کن امور سے غصہ ہوتا ہے، وہ اس سے ہمیں بچنا چاہیے، بچنے کی کوشش کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی توفیق کے بغیر بچ نہیں سکتا ہے آدمی. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یعنی اپنے غصے سے حفاظت فرمائیں، اللہ تعالیٰ ایسے اعمال کی ہمیں توفیق عطا فرمائیں جس سے اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.